السلام کی بارگاہ میں چار مصرے حدیث سماعت کرتا ہوں، یاد رکھیے گا دعا میں انشاءاللہ حاضر کرتے ہیں سلوات پڑھیں گے محمد اللہ حاضر کرتا ہوں کہ عجیب نور کا پیکر دکھائی دیتا ہے جناب علی اکبر السلام کے حوالے سے، عجیب نور کا پیکر دکھائی دیتا ہے، فلک کے چاند سے بہتر دکھائی دیتا ہے، عجیب نور کا پیکر دکھائی دیتا ہے، فلک کے چاند سے بہتر دکھائی دیتا ہے، تو خوش نصیب کے لیلا تیرا علی اکبر امام کو بھی پیغمبر دکھائی دیتا ہے، خوش نصیب کے لیلا تیرا علی اکبر، خوش نصیب کے لیلا تیرا علی اکبر امام کو بھی پیغمبر دکھائی دیتا ہے۔ آئیے حضرات ان مصرے کے ذریعے سایہ گزار ہوں محترم جناب محمود الحسن جو کشمیر سے تعلق رکھتے ہیں، آپ ان کا استقبال بواز بلند نعرہ اسلام سماعت فرمائیے گا کہ شعور صبح ازل کو حسین کہتے ہیں، شعور صبح ازل کو حسین کہتے ہیں، عمل کے حسن عمل کو حسین کہتے ہیں، شعور صبح ازل کو حسین کہتے ہیں، عمل کے حسن عمل کو حسین کہتے ہیں، عمل کے حسن عمل کو حسین کہتے ہیں، ارے حسین و منی پر رکمت من الحسین بھی پڑھ رسول اپنے ہی کل کو حسین، رسول اپنے ہی کل کو حسین کہتے ہیں، رسول اپنے ہی کل کو حسین کہتے ہیں۔ سماعت فرمائے گا کہ دین نبی سے فکر کا لہجہ بدل گیا، دین نبی سے فکر کا لہجہ بدل گیا، انسان کا مزاج محبت میں ڈل گیا، دین نبی سے فکر کا لہجہ بدل گیا، انسان کا مزاج محبت میں ڈل گیا، انسان کا مزاج محبت میں ڈل گیا، پرواز کر رہی تھی دعائیں بھی ساتھ ساتھ، پرواز کر رہی تھی دعائیں بھی ساتھ ساتھ، گرتا ہوا جہاز ہوا میں سنبھل گیا، گرتا ہوا جہاز ہوا میں سنبھل گیا، گرتا ہوا جہاز ہوا میں سنبھل گیا۔ آج کے دن کے حوالے سے یہ شعر سماعت فرمائے گا، طلوع شمس امامت امامت ہوا ہے کعبے سے، طلوع شمس امامت ہوا ہے کعبے سے، نبی کو قوت بازو ملا ہے کعبے سے، طلوع شمس امامت ہوا ہے کعبے سے، طلوع شمس امامت ہوا ہے کعبے سے، نبی کو قوت بازو ملا ہے کعبے سے، وہ ایک نور جو دو ٹکڑوں میں رہا ہے تقسیم، وہ ایک نور جو دو ٹکڑوں میں ہوا ہے تقسیم، وہ آج ہو کے مکمل چلا ہے کعبے سے، وہ ہو کے آج مکمل چلا ہے کعبے سے، وہ آج ہو کے مکمل چلا ہے کعبے سے، یہی سے آپ کا آخر بھی آئے گا عمران، یہی سے آپ کا آخر بھی آئے گا عمران، ابھی تو پہلا پسر آ رہا ہے کعبے سے، ابھی تو پہلا پسر آ رہا ہے کعبے سے۔ حضرت عباس علیہ السلام کی شان میں آخری شعر اور آپ کی زحمت تمام، کہ سینے میں جو عباس کے قدموں کی لمک ہے، سینے میں قسیم بھائی، سینے میں جو عباس کے قدموں کی دمک ہے، حیبت کئی ذروں کی سر عرش تلک ہے، حیبت کئی ذروں کی سر عرش تلک ہے، یہ کہہ کے گزرتا ہے گرجتا ہوا بادل، عباس کی بجلی میرے عباس کے لہجے کی کڑک ہے،